जिसने भी भाई मेरी गुजारिश है आप सुकून से समाज फरमा लेंगे बड़ी मेहरबानी होगी जिसने भी फातिमा से उलझने की भूल की उसने तमाम उम्र की इबादत फिजूल की उसने तमाम बाबा दाजी महफिल में तशरीफ लाए की इबादत फिजूल की जिसने भी फातिमा से उलझने की भूल उसने तमाम उम्र इबादत फिजूल की जहरा के दुश्मनों से जो रखते हैं दोस्त तोहीन कर रहे हैं वो बंदे रसूल तोहीन कर रहे वो बंदे रसूल की जो चाहते हो जमाने में दबदबा रखना तो नाम अपने इलाके का करबला रखना तो नाम तो नाम अपने इलाके का करबला रखना मेरा बहुत मकबूल कलाम है जो चाहते हो जमाने में दबदबा रखना तो नाम अपने इलाके का करबला रखना नबी की दोष पर आकर हुसैन बैठे थे बड़ा सवाब है कांधे पे ताजिया रखना बड़ा सवाब है कांधे पे ताजिया नफ्सा नफ्सी का सरे हश्र जब आलम होगा नफ्सा नफ्सी का सरे हश्र जब आलम होगा तो हर एक को कहना पड़ेगा कि कौन है के हसने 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 हसने
اشتركوا
خواہش بھی علی سے بغض بھی ہے اور کبھی کوئی اصول ہوتا ہے علی سے بغض بھی ہے اور حج کی خواہش بھی علی سے بغض بھی ہے اور حج کی خواہش بھی عبادتوں کا بھی کوئی اصول ہوتا ہے عبادتوں کا بھی کوئی اصول ہوتا ہے عذاب قبر بھائی آپ لوگ خاموش رہیں گے میری گزارش ہے عذاب قبر کا ڈر ہے تو ان سے بغض نہ رکھ عذاب قبر کا ڈر ہے تو ان سے بغض نہ رکھ عذاب قبر کا ڈر ہے تو ان سے بغض نہ رکھ عذاب قبر کا ڈر ہے تو ان سے بغض نہ رکھ عذاب قبر کا ڈر ہے تو ان سے بغض نہ رکھ زمین کے باپ کا بھی باپ ہے ابو طالب کو بیٹھ جائیں ذرا گزارش ہے آپ لوگ بیٹھ کر سنیں حسنین کریم حسنین کریم حسنین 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 کریمین ہمارے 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 بھائی شیر سنیے گا حسنین کریمین ہمارے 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 نبی کے گھر کی باتیں جب ہمارے درمیاں ہوگی نبی کے گھر کی باتیں جب ہمارے درمیاں ہوگی توجہ کو محتاج ہوں سبھی لوگوں سے پنجتن کے چاہنے والے ہیں اہل بیت کے نبی کے گھر کی باتیں جب ہمارے درمیاں ہوگی نبی کے گھر کی باتیں جب ہمارے درمیاں ہوگی آپ توجہ چاہوں گا بابا وارسی بابا سے بطور خاص توجہ نبی کے گھر کی باتیں جب ہمارے درمیاں ہوں گی نبی کے گھر کی باتیں جب ہمارے درمیاں ہوگی نہ روکے سے رکے گی جب شروع یہ سسکیاں ہوں گی نہ روکے سے رکے گی جب شروع یہ سسکیاں ہوگی اور میری بیٹی ہے بہت خوب
خوبصورت ہاں مگر سن لو میری بیٹی ہے بہت خوبصورت ہاں مگر سن لو میری بیٹی سے اچھی فاطمہ کی چوتیاں ہوگی حسنین پری بین ہمارے حسین چاہے مولا عباس کہہ رہے ہیں حسین چاہے بھائی میں ہاتھ جوڑ کے بنتی کرتا ہوں آپ سے آپ خاموشی سے سنیں گے تو مزہ آئے گا مجھے باقی مجھے ایسا لگے گا میں پڑھ رہا ہوں اور آپ بات کر رہے ہیں مولا عباس کہہ رہے ہیں اے عزیزوں حسین چاہے تو پھر میں تم کو یہیں پہ محشر سجا کے ماروں حسین چاہے تو پھر میں تم کو یہیں پہ محشر سجا کے ماروں فلک کا سورج زمین پہ لا کر اسی سے تم کو جلا کے ماروں فلک کا سورج زمین پہ لا کر اسی سے تم کو جلا کے ماروں فلک کا سورج زمین پہ لا کر اسی سے تم کو جلا کے ماروں فلک کا سورج زمین پہ لا کر کو جلا کے ماروں سجا کے کربو بلا میں خیبر فلک کی جانب سے آ کے ماروں سجا کے کربو بلا میں خیبر فلک کی جانب سے آ کے ماروں اگر میں چاہوں مٹا دوں تم کو مٹا کے پھر سے بنا کے ماروں اگر میں چاہوں مٹا دوں تم کو مٹا کے پھر سے بنا کے ماروں اے حسب نسب کے حرام زادوں عجیب ہستی میں ڈھل رہے ہو حسب نسب کے حرام زادوں عجیب ہستی میں ڈھل رہے ہو نمک حرام ہو اسی سے لڑتے ہو جس کے ٹکڑوں پہ پل رہے ہو حسنین قریبین ہمارے حسنین قریبین ہمارے حسنین قریبین ہمارے حسنین قریبین حسنین قریبین ہمارے حسب نسب کے حرام زادوں عجیب ہستی میں ڈھل رہے ہو حسب نسب کے حرام زادوں عجیب ہستی میں ڈھل رہے ہو حسب نسب کے حرام زادوں عجیب ہستی میں ڈھل رہے ہو نمک حرام ہو اسی سے لڑتے ہو جس کے ٹکڑوں پہ پل رہے ہو حسنین قریبین ہمارے پورا پڑھ رہا ہوں توجہ زبان سے اے عزیزوں زبان سے لا الہ کو پڑھ کر الہ سے لڑنے کو آ گئے ہو زبان سے لا الہ کو پڑھ کر الہ سے لڑنے کو آ گئے ہو نماز پڑھنے کا فائدہ کیا جزا سے لڑنے کو آ گئے ہو نماز پڑھنے کا فائدہ کیا جزا سے لڑنے کو آ گئے ہو حسین کے ساتھ ہے خدا بھی اور خدا سے لڑنے کو آ گئے ہو حسین کے ساتھ ہے خدا بھی خدا سے لڑنے کو آ گئے ہو
حسین چاہے تو پھر میں تم کو یہی پہ محشر سجا کے ماروں حسین چاہے تو پھر میں تم کو یہی پہ محشر سجا کے ماروں فلک کا سورج زمین پہ لا کر اسی سے تم کو جلا کے ماروں فلک کا سورج زمین پہ لا کر اسی سے تم کو جلا کے ماروں اگر میں چاہوں مٹا تو تم تو پھر سے بنا کے ماروں اگر میں چاہوں مٹا دو تم کو مٹا کے پھر سے بنا کے ماروں اے حسب نسب کے حرام زادو عجیب ہستی میں ڈھل رہے ہو حسب نسب کے حرام زادو عجیب ہستی میں ڈھل رہے ہو نمک حرامو اسی سے لڑتے ہو جس کے ٹکڑوں پہ پل رہے ہو حسنین قریب میں ہمارے حسنین قریب مجھے میری ولایت کا یہی سامان مل جائے مجھے میری ولایت کا یہی سامان مل جائے کہیں مقداد مل جائے کہیں سلمان مل جائے کہیں مقداد مل جائے کہیں سلمان مل جائے اور ابو طالب کے دشمن ہے دعا میری کے محشر میں او ابو طالب کے دشمن ہے دعا میری کے محشر میں تمہیں سفیان مل جائے اور ہمیں عمران مل جائے حسنین قریبیں ہمارے حسنین قریبیں حسنین حسنین قریبیں ہمارے حسنین قریبیں ہمارے مجھے وہ عقل کا اندھا سمجھ نہیں آتا مجھے وہ عقل کا اندھا سمجھ نہیں آتا جسے غدیر کا مولا سمجھ نہیں آتا جسے غدیر کا مولا سمجھ نہیں آتا جسے غدیر کا مولا سمجھ نہیں جسے خدیر کا مجھے وہ عقل کا اندھا سمجھ نہیں آتا مجھے وہ عقل کا اندھا سمجھ نہیں آتا اور جسے غدیر کا مولا سمجھ نہیں آتا وہ جسے غدیر کا مولا سمجھ نہیں آتا جسے غدیر کا مولا سمجھ نہیں آتا اور ہمارے شہر کے عالم بھی کیسے عالم ہے ہو ہمارے شہر کے عالم بھی کیسے عالم ہے کہ کتاب پڑھ لی ہے نقطہ سمجھ نہیں آتا حسنین قریبیں ہمارے حسنین قریبیں ہمارے حسنین قریبیں ہمارے مولا قاسم کہہ رہے ہیں مولا قاسم کہتے ہیں شجاعتوں کے شہیدوں کا میں نتیجہ ہوں شجاعتوں کے شہیدوں کا میں نتیجہ ہوں شجاعتوں کے شہیدوں کا میں نتیجہ ہوں مولا آپ لوگ بیٹھ جاؤ چادر کا تھال ہے ذرا پیچھے سرک کے بیٹھ جاؤ اب ادب کا مقام ہے اور یہاں سے اٹھ جاؤ سب بیٹا یہاں سے اٹھ جاؤ ادھر بیٹھو ادھر اور سحری کا وقت ہو چکا ہے لنگر کھانے میں جس حضرات کو سحری کرنا ہو وہ لنگر کھانے میں جا سکتے ہیں حسنین قریبین ہمارے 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 حسنین ہمارے
حسنين كريمين همار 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 حسنين كريمين خالق نے خالق نے شہیدوں کا میں نتیجہ ہوں اور یہی بہت ہے کہ میں عباس کا بھتیجا ہوں حسنین کریمین ہمارے حسنین اسلام کے ایمان پہ لڑنا چھوڑ دو محسن اسلام کے ایمان پہ لڑنا چھوڑ دو انگنت باپوں کی اولادوں اکڑ نہ چھوڑ دو انگنت باپوں کی اولادوں اکڑ نہ چھوڑ دو حضرت عمران کی سیرت ہے نعت مصطفی حضرت عمران کی سیرت ہے نعت مصطفی اے ابو طالب سے نفرت نعت پر نہ چھوڑ دو حسنین کریمین ہمارے حسنین کریمین ہمارے حسنین کریمین ہمارے حسنین کریمین ہمارے کریمین ہمارے حسنین کریمین ہمارے حسنین کریمین ہمارے حسنین جب تاجیہ نکلتا ہے تو آپ سبھی نے علمدار کا پنجہ دیکھا ہے دیکھا ہے نا جو پنجہ دیکھا ہے وہ پنجہ کھلا ہوا کیوں ہے توجہ مجھ پر کھلا یہ راز کہ جب میں نے دید کی مجھ پر کھلا یہ راز کہ جب میں نے دید کی پنجہ نہیں ہے موت ہے نسل پلید کی پنجہ نہیں ہے موت ہے نسل پلید کی پنجہ نہیں ہے موت ہے نسل پلید کی اور اب تک کھلا ہوا ہے یہ پنجہ اسی لیے اب تک کھلا ہوا ہے یہ پنجہ اسی لیے اب تک کھلا ہوا ہے یہ پنجہ اسی لیے غازی کی انگلیوں میں ہے گردن یزید کی حسنین کریمین ہمارے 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 اب تک کھلا ہوا ہے یہ پردہ اسی لیے اب تک کھلا ہوا ہے یہ پردہ اسی لیے غازی کی انگلیوں میں ہے گردن یزید کی حسنین کریمین حسنین کریمین ہمارے حسنین کریمین ہمارے اور حسنین یہ شعر سنیے گا بھائی حضرت بیٹے ہلکا حضرت ابو طالب نے سرکار کو پالا حضرت ابو طالب نے سرکار کو پالا سرکار نے پھر حیدر کرار کو پالا سرکار نے پھر حیدر کرار کو پالا پھر حیدر نے حسنین سے شاہکار کو پالا حیدر نے حسنین سے شاہکار کو پالا ہر دور میں سردار نے سردار کو پالا ہر دور میں سردار نے سردار کو پالا اب ایک سردار اور ہے وہ کہاں ہے خود کو رنگ توحید میں وہ ڈھال رہا ہے خود کو رنگ توحید میں وہ ڈھال رہا ہے خود کو رنگ توحید میں وہ ڈھال رہا ہے اور مہدی کو حجابوں میں خدا پال رہا ہے حسنین کریمین ہمارے حسنین کریمین ہمارے حسنین کریمین ہمارے حسنین خود کو رنگ توحید میں وہ
حضرت ابو طالب نے سرکار کو پالا حضرت ابو طالب نے سرکار کو پالا سرکار نے پھر حیدر کرار کو پالا سرکار نے پھر حیدر کرار کو پالا حیدر نے حسنین سے شاہکار کو پالا حیدر نے حسنین سے شاہکار کو پالا ہر دور میں سردار نے سردار کو پالا ہر دور میں سردار نے سردار کو پالا خود کو رنگ توحید میں وہ ڈھال رہا ہے خود کو رنگ توحید میں وہ ڈھال رہا ہے اور مہندی کو حجابوں میں خدا پال رہا ہے مہندی کو حجابوں میں خدا پال رہا ہے سنیے اٹھا کے ہاتھ میں سردار نے سردار دیکھا ہے اٹھا کے ہاتھ میں سردار نے سردار دیکھا ہے خدا کے نور نے توحید کا شاہکار دیکھا ہے خدا کے نور نے توحید کا شاہکار دیکھا ہے میرا سجاد مثل آئینہ دست علی پر ہے میرا سجاد مثل آئینہ دست علی پر ہے علی نے بھی تو خود کو آج پہلی بار دیکھا ہے حسنین قریبین حوالے حسنین قریبین حوالے حسنین قریبین حوالے کس طرح سے بنائی ہے فاطمہ خالق نے کس طرح سے بنائی ہے فاطمہ بھائی پلیز خالق نے کس طرح سے بنائی ہے فاطمہ کہ اب تک کسی کے سمجھ نہ آئی ہے فاطمہ اب تک کسی کے سمجھ نہ آئی ہے فاطمہ سارا جہاں رسول کی خاطر بنا مگر سارا جہاں رسول کی خاطر بنا مگر سرور کی عمر بھر کی کمائی ہے فاطمہ سرور کی عمر بھر کی کمائی ہے فاطمہ اب ہمارے آقا مدینے کے تاجدار جب پروردگار سے اللہ تعالیٰ سے ملاقات کر کے جب لوٹے تو صحابیوں نے کہا کہ آقا وہاں کیا ہوا تھا یہ تو بتائیے تو آقا فرماتے ہیں سامے بنا میں عرش پر اور ذاکر بنا خدا سامے سننے والا ذاکر بولنے والا سامے بنا میں عرش پہ ذاکر بنا خدا سامے بنا میں عرش پہ ذاکر بنا خدا سامے بنا میں عرش پہ ذاکر بنا خدا پھر آگے کیا ہوا سامے بنا میں عرش پہ ذاکر بنا خدا اور خالق نے ساری رات سنائی ہے فاطمہ حسنین قریبین ہمارے حسنین قریبین ہمارے حسنین سنیے گا بابا اس دور میں ایمان ابو طالب پر بحث ہے لوگ ڈرتے ہیں کہ ہم مومن کیسے کہیں فتوی لگ جائے لگے فتوی ہزاروں چائے کوئی کھال کھچوا دے مگر ہم تو کہیں گے اور حضرت ابو طالب اس دور کو دیکھ کر کہتے ہیں دین و ایمان سے گھرا ہوتا تو مومن کہتے دین و ایمان سے گھرا ہوتا تو مومن کہتے آپ کی صف میں کھڑا ہوتا تو مومن کہتے آپ کی صف میں کھڑا ہوتا تو مومن کہتے باپ ہوتا نہ علی کا تو کیا مومن کہتے باپ ہوتا نہ علی کا تو کیا مومن کہتے ساتھ دیتا نہ نبی کا تو کیا مومن کہتے ساتھ دیتا نہ نبی کا تو کیا مومن کہتے کیا نمازیں میں زمانے کو دکھا کر پڑھتا کیا نمازیں میں زمانے کو دکھا کر پڑھتا اب تم ہی بتاؤ اس دور والوں اپنا گھر چھوڑ کے بت خانے میں جا کر پڑھتا اپنا گھر چھوڑ کے بت خانے میں جا کر پڑھتا اور بتاؤ کیا آپ کے گھر سے میں قرآن منگا کر پڑھتا آپ کے گھر سے میں قرآن منگا کر پڑھتا کلمہ پڑھتا تھا تو ایک ایک کو سنا کر پڑھتا کلمہ پڑھتا تھا تو ایک ایک کو سنا کر پڑھتا جس کا پڑھتا تھا میں
قرآن میرے گھر میں تھا جس کا پڑھتا تھا میں قرآن میرے گھر میں تھا جس کا پڑھتا تھا میں قرآن میرے گھر میں تھا جس پہ لایا تھا میں وہ ایمان میرے گھر میں تھا حسنین قریبین ہمارے حسنین قریبین دکھا کر پڑھتا کیا نمازے میں زمانے کو دکھا کر پڑھتا اپنا گھر چھوڑ کے بت خانے میں جا کر پڑھتا اپنا گھر چھوڑ کے بت خانے میں جا کر پڑھتا آپ کے گھر سے کیا قرآن منگا کر پڑھتا آپ کے گھر سے کیا قرآن منگا کر پڑھتا کلمہ پڑھتا تھا سنا کر پڑھتا کلمہ پڑھتا تھا تو ایک ایک کو سنا کر پڑھتا جس کا پڑھتا تھا میں قرآن میرے گھر میں تھا جس کا پڑھتا تھا میں قرآن میرے گھر میں تھا جس پہ لایا تھا میں ایمان میرے گھر میں تھا جس پہ لایا تھا میں ایمان میرے گھر میں تھا میرا دل ہے چلو تاریخ کی جانب نکلتے ہیں میرا دل ہے چلو تاریخ کی جانب نکلتے ہیں ابو طالب سے جو جلتے ہیں ان کے پاس چلتے ہیں ابو طالب سے جو جلتے ہیں ان کے پاس چلتے ہیں اور چل کر پوچھیں گے مجھے بتاؤ ذرا دشمن ابو طالب مجھے بتائے ذرا دشمن ابو طالب کبھی کافر نبوت کے لیے بستر بدلتے ہیں وہ کبھی کافر نبوت کے لیے بستر بدلتے ہیں زمانے کے ولی مولا تیری قسمت علی مولا زمانے کے ولی مولا تیری قسمت علی مولا کہ جو والد نہیں رکھتے تیرے والد سے جلتے ہیں کہ جو والد نہیں رکھتے تیرے والد سے جلتے ہیں اور ابو طالب تمہارے رزق کی عظمت کا کیا کہنا ابو طالب تمہارے رزق کی عظمت کا کیا کہنا محمد اور علی جیسے تمہارے گھر میں پلتے ہیں حسنین قریبین ہمارے علی والوں کی پہچان کیا ہے ہر گھر پہ علم لگا ہوا ملتا ہے نا پنجتن کے چاہنے والوں کے گھروں پر علم ہے تو کسی نے کہا علم والے گھروں پر بابا علم والے گھروں پر جا کے دستک دیکھنا حیدر علی کا نام لے کر دیکھنا جہاں علم لگا ہو وہاں وہاں کے سب مکینوں کو علی کا نام آتا ہے وہاں کے سب مکینوں کو علی کا نام آتا ہے یہ کوئی بڑی بات نہیں یہ کوئی بڑی بات نہیں وہاں کے سب مکینوں کو علی کا نام آتا ہے یہ بڑی بات نہیں بڑی بات تو یہ ہے جو بچے بے خبر ہے باپ کے اس میں گرامی سے جو بچے بے خبر ہے باپ کے اس میں گرامی سے خدا شاہد ہے ان کو بھی علی کا نام آتا ہے حسنین قریبین ہمارے حسنین قریبین ہمارے حسنین قریبین ہمارے حسنین قریبین اور ایک شعر اور پڑھ رہا ہوں اس کے بعد ایک سرکار کی شان میں پڑھوں گا غدیر خم سجایا جا رہا ہے
غدیر خم سجایا جا رہا ہے کوئی وعدہ نبھایا جا رہا ہے کوئی وعدہ نبھایا جا رہا ہے اور کیا کہا علی کے بن تجھے جنت ملے گی علی کے بن تجھے جنت ملے گی تجھے پاگل بنایا جا رہا ہے تجھے پاگل بنایا جا رہا ہے کیوں ملے گی جنت پیے گا کوثر اسی کو محشر میں چین ہوگا ملے گی جنت پیے گا کوثر اسی کو محشر میں چین ہوگا نبی محبت کریں گے اس سے کہ جس کے دل میں نبی محبت کریں گے اس سے کہ جس کے دل میں حسین ہوگا نبی محبت کریں گے اس سے کہ جس کے دل میں حسین ہوگا محبت کریں گے اس سے کہ جس کے دل میں حسین ہوگا نبی محبت کریں گے اس سے کہ جس کے دل میں حسین ہوگا نبی محبت کریں گے اس سے کہ جس کے دل میں محبت کریں کرتے سب انسان اگر پیار علی سے کرتے سب انسان اگر پیار علی سے تو دوزخ کو بنانے کی ضرورت نہیں پڑتی دوزخ کو بنانے کی ضرورت نہیں پڑتی علی کے دشمنوں جنت حرام ہے تم پر دعائیں کر لو کہ دوزخ تمہیں قبول کرے دل کی دہلیز پہ ایمان کا پہرا کر دے تاج والے جو علی سن نہیں انہیں بہرا کر دے جو علی سن نہیں سکتے انہیں اب آقا نے حسین کو گود میں لیا اور کہا کہا کیا میرا بچپن ہے میرے ہاتھوں میں میرا بچپن ہے میرے ہاتھوں میں میری محنت یہی بچائے گا میری محنت یہی بچائے گا اور میں خدا سے گیا وہاں ملنے میں خدا سے گیا وہاں ملنے مگر یہ خدا کو یہاں بلائے گا حسنین قریب ہمارے حسنین قریب ہمارے حسنین قریب ہمارے حسنین قریب ہمارے حسنین میرا یہ ماننا ہے کہ جہاں سما ہو قوالی ہو وہاں غریب نواز کا ذکر ہونا بہت ضروری ہے ان کے بغیر سب کچھ ادھورا ہے اس لیے وقت بھی کم رہ گیا ہے